मैं उम्मीद करता हूँ आप सब बखैर आफियत होंगे। नाजरीन, डैलस टेक्सास यूएसए से आपकी दिलचस्पी के लिए पेश किए जाने वाले इस बैनुल-अक़वामी ऑनलाइन टॉक शो कहिए सुनिए को कायम हुए आज पूरे 4 माह हो रहे हैं और आपकी खिदमत में पेश है ये कहिए सुनिए का चौथा प्रोग्राम। कहिए सुनिए की गुज़िश्ता नशिस्तों में आपने बैनुल-अक़वामी शख्सियतों यानी दिल्ली इंडिया से डॉक्टर अहमद अली बरक़ी आज़मी और मुत्तहदा अरब अमारत दुबई से अरब नजाद उर्दू के मशहूर और मारूफ शख्सियत डॉक्टर ज़ुबैर फ़ारूक से मुलाकात की थी। आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं इंडिया बेंगलुरु से ताल्लुक़ रखने वाली ऐसी ही बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता मशहूर और मारूफ खूबसूरत अदबी शख्सियत जनाब अजीज़ बिलगामी। जिंदगी अरसे महशर से कहीं आगे है, जिंदगी अरसे महशर से कहीं आगे है, मेरी तदबीर मुक़द्दर से कहीं आगे है। कौन कहता है मेरा घर पे सफ़र ख़त्म हुआ, मेरी मंजिल तो मेरे घर से कहीं आगे है। मोहतरम अजीज़ बिलगामी साहब, खुश आमदीद। मैं आपके इन खूबसूरत शार के साथ आपका आज के इस कहिए सुनिए प्रोग्राम में खैर मक़दम करता हूँ। आपने अपने इन अशार में कहीं आगे वाली मंजिल का इशारा तो दिया है, लेकिन मंजिल के बारे में कुछ कहा नहीं है। क्या इसके बारे में आप कुछ फरमाना चाहेंगे? मोहतरम मोहम्मद मुइज़ुद्दीन खान साहब, 4 माह के कलील अरसे में कहिए सुनिए के नाम से आपने जिन अदबी प्रोग्रामों या सरगर्मियों का आगाज़ फरमाया है, इसकी गैर मामूली शोहरत के दरमियान मैं पहले तो आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ, वालेकुम सलाम, फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मैं अपने दिल की अमीक तरीन गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने कहिए सुनिए टॉक शो के लिए मुझ खाकसार को इस काबिल समझा कि मुझे आलमी अदबी उफ़क़ पर जगमगाने वाले सितारों डॉक्टर अहमद अली बरक़ी साहब और डॉक्टर ज़ुबैर फ़ारूक साहब जैसी शख्सियात की सफ़ में जगह इनायत फरमाई। आपने जिन अशार के हवाले से मेरे ख़यालात मालूम करने चाहे हैं कि दरअसल मेरी एक गज़ल के शार हैं जिसके हर शेर में एक ऐसी मंजिल की ख्वाहिश के इशारे मौजूद हैं जो अभी आगे है। किसी भी गज़ल का काफिया और रदीफ शायर की सोच को एक रुख अता करते हैं और जब ये सोच और फिक्र शेरों का रूप धार लेती है तो शायर का असल माफिज ज़मीर कारी के सामने पूरी आबोताब के साथ जाहिर हो जाता है कि वो किस फ़लसफ़े हयात का दिलदादा है और अपने कारी को अपनी शायरी के हवाले से कौन से फिक्र फ़लसफ़ा देने का
मुतमन्नी है, वो किस नजर हयात का कायल है वगैरह। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप महसूस फरमाएंगे मोहतरम मोइज साहब के मेरी मुतज़क्किरा गजल की रदीफ से कहीं आगे है और इसके महशर मुक़द्दर घर जैसे कव्वाफी भी मेरे मिजाजे शेरी व फिक्री को जाहिर करने वाले हैं। इस तरह के सवालात के जवाबात में बेशतर दफा अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने का एहतमाल बहुत ज्यादा होता है, फिर भी जरूरत इंटरव्यू के तहत मैं हकीकत वाज़ेह करना चाहूँगा मेरे मोहतरम के मेरी फिक्र नज़र, मेरे शेर व सुखन का झुकाव इस्लामी अकीदे की तरफ रहा है। यही सबब है कि मेरे ख्यालात शेर के जुलू में इसी फिक्र इस्लामी के हमराह चलते हैं। जिन शेरों का आपने हवाला दिया है इसमें तसव्वुर आखिरत को पेश करने की कोशिश की गई है। जिंदगी महज इस दुनिया की जिंदगी का नाम नहीं, बल्कि एक और जिंदगी आगे है जिसकी कामयाबी के लिए मुझे ऐसी तदबीरें करनी है जो मेरे मुक़द्दर को बदल देने वाली है। जी जी माशाल्लाह। मेरा घर, मेरे अहल खाना, मेरे दुनियावी मसरूफियात ही मेरी मंजिल नहीं है, बल्कि मेरे अहल खाना और खुद मेरी अपनी मंजिल उखरवी कामयाबी है। और मैं इसी मंजिल के हुसूल के लिए जिंदा हूँ। मेरी फिक्र सोच इसी जिंदगी के लिए है, मेरी कलमकारी, मेरा शेर सुखन इसी मकसद के लिए वक्त है। जाहिर है आखिरत का तसव्वुर सिर्फ इस्लाम का खासा है, तो इस्लाम के दिल दादा शायर के कलाम में इसकी झलक जरूर नजर आनी चाहिए। इन अशार में मेरी मंजिल मख्फी नजर आती है, तो ये फन शेरी की जरूरत के तहत मख्फी रखी गई है, वरना अगर हर चीज खोल कर रख दी जाए तो ये बयानिया शायरी के जुमरे में शुमार होगी और शेरी हुस्न बिखर कर रह जाएगा। बस यही कुछ मुझे अर्ज करना है मोहतरम मोइनुद्दीन भाई। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम अजीज बिलगामी साहब, आपने बहुत ही एक नुक्ते की बात बताई है। आप ज़माना आप इस बात का मोतरिफ है आपके हुस्न अखलाक और आपके इंकसारी मुनकसिरुल मिजाजी का मुंतज़िर। आप एक मशहूर मारूफ और पुख्ता और कायम शायर, अदीब, मुसन्निफ और हमजद शख्सियत के मालिक हैं। कई सुनने को इस बात का फख्र है और इसे अपनी इज्जत समझता है कि आप इसमें शरीक हुए, हम दावत को कबूल फरमाए। शुक्रिया। गुफ्तगू के इस इब्तदाई मरहले पर क्या आप अपनी इब्तदाई जिंदगी, आपकी जाए पैदाइश के बारे में कुछ बताना चाहेंगे, और ये कि आपकी इब्तदाई दिलचस्पियां क्या रही थी, आपका तालीम सफर के मराहल क्या रहे थे? मोहतरम, मेरी इब्तदाई जिंदगी कुर्ची नामी एक नेक नाम गांव से 67 साल कबल यानी 21 मई 1954 से शुरू हुई थी, जो जिला बेलगाम का मुस्लिम अक्सरियत वाला गांव है। मेरे नाम अजीजुद्दीन के वजह तस्मिया का पस मंजर ये है कि मेरी दादी अजीजा साहिबा ने अपनी वफात से कबल ये ख्वाहिश जाहिर की कि मेरी वालिदा खदीजा भी से होने वाली आखिरी औलाद का नाम पोती होने की सूरत में अजीजा रखा जाए, वरना पोता होने की सूरत में अजीजुद्दीन। मेरे सिलसिले नसब के लिहाज से वालिद मोहतरम जनाब मोहम्मद इसहाक साहब, जिनकी पैदाइश 1898 ईस्वी की है, जनाब मोहम्मद अमीन साहब के फर्जंद और मोहम्मद हाशिम साहब के पोते थे, और मोहम्मद हाशिम साहब के वालिद का नाम मोहम्मद बुढ़न साहब था, जो जनाब मोहम्मद कासिम साहब के फर्जंद और इमाम साहब के पोते थे। माशाअल्लाह।
میرے والد کی غریب الوطنی میں وفات کے بعد میری والدہ ماجدہ مرحومہ خدیجہ بھی نے اپنے 5 بچوں کی، جن میں سب سے چھوٹا بیٹا میں ہی تھا، تعلیم کی طرف توجہ دی اور سب کو اعلیٰ تعلیم یافتہ بنایا۔ کرچی میں پہلی جماعت سے 8ویں جماعت تک کی تعلیم کے بعد ہمارے خاندان نے میری پیدائش کے 14 سال بعد 1968 میں شہر بیلگام کو ہجرت کی، جہاں 9ویں جماعت سے BSc سال اول تک میری تعلیم مکمل ہوئی۔ BSc سال دوم اور سال سوم کی تکمیل شہر دھارواڑ میں ہوئی۔ دھارواڑ میں اردو کے پروفیسر سید نور الدین قادری نور سے ملاقات ہوئی، جو اسلامی فکر کے حامل ایک بہترین شاعر، ادیب اور انشا پرداز تھے۔ انہی کی صحبتوں نے عزیز الدین کو عزیز بیلگامی بنا دیا۔ اسی دوران محترم معیز بھائی شہر حبلی کے ایک اور اسلامی فکر کے استاد شاعر شہید عطاء الرحمن عطا حبلوی سے میری ملاقات ہوئی۔ پروفیسر سید نور الدین قادری نور نے ایک طرف ہمیں اسلامی فکر عطا کی اور دوسری جانب عطا صاحب نے ہمیں فن شاعری کے رموز سے واقف کرایا اور ہمارے کلام کی تادم حیات اصلاح فرماتے رہے۔ تعلیمی مراحل کے ساتھ ساتھ مشق شعر و سخن اور مشاعروں میں شرکت کا سلسلہ جاری رہا۔ جہاں تک محترم معیز بھائی بچپن کی دلچسپیوں کی بات ہے تو کرشنا ندی میں مچھی کے شکار پر جانا ہمارا محبوب مشغلہ تھا۔ ڈوریوں اور کانٹے کیل سے لیس ہو کر ندی جاتے اور بہتے پانی کے درمیان اپنے ڈور پھینک کر مچھلی کا شکار کرتے۔ والد محترم صبح مجھے گاؤں کی قریب والی دریائے کرشنا لے جاتے، میں ان کی انگلی پکڑ کر چلتا اور کبھی تھک جاتا تو وہ مجھے اپنے کندھے پر بٹھا لیتے۔ آیت الکرسی اور قرآن کی چھوٹی چھوٹی صورتیں حفظ کرواتے۔ مجھے یاد ہے ندی کا پانی دن بھر کی دھوپ کی حدت کی وجہ سے سرد صبح کے وقت بھی نیم گرم محسوس ہوتا ہے۔ اس میں تیرنے کی بات ہی الگ ہوتی ہے۔ تیرنا بھی مجھے والد محترم نے ہی سکھایا تھا۔ بچپن میں بانسری بجانے میں بڑی مہارت حاصل تھی۔ بچپن سے ہی مختلف اسٹیج پروگراموں میں شرکت ہوتی رہتی تھی، تو اسٹیج فیئر بچپن ہی میں نکل گیا تھا۔ بانسری کا سلسلہ کالج کے زمانے تک جاری رہا۔ کیٹل کالج کے مختلف پروگراموں میں میری بانسری کی دھوم ہوا کرتی تھی۔ کیٹل کالج کے انتظامیہ کا تعلق چونکہ جرمنی سے تھا، تو جب بھی وہاں سے مہمان تشریف لاتے تو مجھے بانسری بجانے کے لیے کہا جاتا تھا۔ اسے ریکارڈ کر کے یہ حضرات جرمنی لے جاتے اور وہاں ریڈیو پر میری دھنوں کو نشر کرتے۔ 1989 میں ملازمت کے سلسلے میں بنگلور منتقل ہوا تو یہاں بھی میرے طلب علم کا سلسلہ رکا نہیں۔ ملازمت کے ساتھ ساتھ میں نے میسور یونیورسٹی سے اردو میں ایم اے کیا اور بنگلور یونیورسٹی سے ایم فل بھی مکمل کر لیا۔ بس یہی میرے بچپن کی اداہرن تھی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی دلچسپ آپ نے سنایا رہا آپ کا بچپن اور زمانے کا دور۔ اس زمانے میں ہماری زندگی زیادہ تر باہر کی ہوا کرتی تھی، اسپورٹ شامل ہوتے تھے، شکار ہوتا تھا، ندی تیرنا وغیرہ وغیرہ۔ وہ ماحول آج کی زندگی میں اتنا زیادہ اویلیبل نہیں ہے۔ آج کی نسل اس ماحول کو مس کرتی ہے۔ صحیح ہے۔ آپ کا ایک شعر ہے جی، بہت کچھ سیکھ لیتے تم بزرگوں کی نصیحت سے، مزہ ہے کس قدر طاعت میں تم بھی دیکھ لیتے۔ آپ کے شعر کے پس منظر میں کیا آپ اپنے والدین کے بارے میں اور آج کی نسل کی رہنمائی کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے؟ اصل میں ہماری نوجوان نسل کا تعلق اپنے بزرگوں سے
अपने اسلاف سے ٹوٹ کر رہ گیا ہے موئز بھائی. جی جی تو کبھی کبھی شعروں میں میں اس طرح کی چیزیں لاتا ہوں کہ لوگ اپنے اسلاف کی طرف پلٹ جائیں اور پھر وہ جو سرمایہ ہے، جو فکری سرمایہ ہمارے بزرگوں نے چھوڑا ہے، اس سرمایہ کو دوبارہ پڑھیں، سمجھیں اور اپنی زندگیوں میں اس کو نافذ کرنے کی کوشش کریں. ابھی ایک بزرگ میرے گھر پر تشریف لائے تھے، ایک استاد محترم ہے ایک مدرسے کے یہاں پر، تو کافی ضعیف ہیں. انہوں نے اشعار کا ایک مجموعہ تیار کیا جس میں اردو شعر ہیں، اس میں فارسی شعر ہیں اور اس میں عربی شعر ہیں. ان شعروں کو میرے حوالے کر کے انہوں نے کہا کہ عزیز صاحب، یہ میں نے شعروں کا سرمایہ نوجوانوں کے لیے جمع کیا ہے، لیکن مجھے یقین نہیں ہے کہ یہ میں نے صحیح طور پر جمع کیا ہے یا نہیں، کیونکہ آپ شاعر ہیں اور آپ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی زبان کے شعروں کو درست کرنا ہے تو جنوبی ہندوستان میں ایک ہی شخصیت ہے جو عزیز پہلگامی کے نام سے جانی جاتی ہے. میں حیران پریشان ہوا اور میں نے ان کا بھرم رکھنے کے لیے میں نے اس کو قبول کیا. معیز بھائی، دلچسپ بات دیکھی ہے کہ ایک دوست تھے میرے مصر میں، قاہرہ میں رہتے ہیں، بہت اچھے عالم دین ہے، عربی زبان پر کافی عبور ہے. میں نے فوراً ان سے رابطہ کیا اور ان سے درخواست کی کہ محترم، عربی زبان پر اتنی زیادہ مجھے مہارت حاصل نہیں ہے، کچھ شعر بھیج رہا ہوں، آپ ان کو اعراب وغیرہ کے اعتبار سے درست کر کے اس قابل بنائیں کہ بر صغیر ہند و پاک میں لوگ اس کو پڑھ سکے. عربی کا مسئلہ تو حل ہو گیا، لیکن بچہ فارسی کا معاملہ، اس میں بھی ذرا مجھے خود اعتمادی نہیں تھی. تو دہلی، ظاہر ہے کہ میں ہمارے دوست، آپ کے بھی ہمارے مشترکہ دوست احمد علی برقی صاحب سے میں نے رابطہ کیا اور ان سے درخواست کی، برقی صاحب یہ شعروں کا ایک مجموعہ آیا ہے، فارسی اشعار ہیں، ذرا اس کو پڑھ لیں اور درست کر کے ہمارے حوالے کریں. تو الحمدللہ انہوں نے بھی تعاون فرمایا اور آج وہ کتاب 13 تاریخ کو منظر عام پر آ رہی ہے. انشاءاللہ اس کی PDF کاپی آپ کی خدمت پہ بھیج دیتا ہوں. بہت بہت شکریہ عزیز بھائی، جزاک اللہ خیر. آپ کے عملی زندگی میں آپ کالج کے پرنسپل رہے ہیں اور ایک بینک کے مینیجر بھی رہے ہیں اور آپ کا ایک پروپرائٹری پرنٹنگ پبلشنگ ہاؤس بھی رہا ہے. آپ کے ان تینوں گزشتہ مصروفیات میں کیا فرق محسوس کرتے ہیں آپ؟ محترم معیز بھائی، میں چاہتا ہوں کہ کچھ تفصیل میری ملازمت کے سلسلے میں آ جائے، پھر اس کی روشنی میں آج کی جو کچھ بھی مصروفیات ہیں وہ آپ کے گوش گزار کروں گا تو پورا نقشہ آپ کے سامنے آ جائے گا. جی بے شک بے شک. میری ملازمت صرف کالج کے پرنسپل اور بینک ملازمت تک محدود نہیں تھی. اس سے پہلے میں نے اپنے معاش کے لیے کافی ہاتھ پیر مارے تھے. 1974 میں گریجویشن کے بعد میں نے معاش کے لیے کئی کوششیں کی. دھارواڑ کے شاہنور ٹریولز ایجنسی میں بطور بکنگ کلرک کام کرتا رہا. میں نے ہند اسٹیلز اور ہند کاسٹنگز میں سپروائزر اور کیمیکل انالسٹ کی حیثیت سے بھی کام کیا. اس کے بعد آروی کمپوزٹ جونیئر کالج رائے باغ میں بطور سائنس ٹیچر کام کیا اور سائنس، حساب اور اردو کے مضامین اپنے طلباء کو پڑھائے. 1978 میں اسٹیٹ بینک آف انڈیا جوائن کی، جو ایشیا کی سب سے بڑی بینک کہلاتی ہے. 22 سال بعد بینک کا وائٹ کلر جاب چھوڑ دیا. سبب تھا سودی ملازمت سے بیزاری. میری وجوہات اور میرے نظریات کے بارے میں احباب یہی کہتے رہے کہ میں بینک میں رہ کر خدمت خلق کی ایک بڑی ذمہ داری نبھا سکتا تھا. سودی کاروبار کی دینی قباحتوں کی جن وجوہات کے حوالے سے میں نے اس نوکری کو خیر بات کہا، ان سے احباب کو اختلاف رہا، جس کا اظہار یہ لوگ مجھ سے پیہم کرتے تھے
تو میں صرف مسکرا کر رہ جاتا تھا. جی جی دارالسلام اور دارالحرب کے فرق کے پس منظر میں اس مسئلے کے سلسلے میں عالمی سطح پر علماء کے اختلافات نمایاں ہیں. احباب کا یہ بھی کہنا تھا کہ شاید جس گروپ میں عزیز صاحب دینی خدمات سے وابستہ رہے اس کے کٹر طبقے کے پریشر میں آ گئے اور بینک سے علیحدہ ہو گئے. لیکن فیصلہ میرا تھا، حشر کے میدان میں طے ہوگا کہ یہ اقدام دینی اعتبار سے درست تھا یا نہیں. اس کے بعد میں اپنی تصنیفی اور تالیفی سرگرمیوں میں مصروف ہو گیا. معاش کا مسئلہ ہنوز باقی ہے. آپ نے جیسے کہ کہا کہ پرنٹنگ پبلشنگ ہاؤس بھی چلاتا ہوں، لیکن ابھی وہاں بھی معاش کی کوئی ویسی ابھی سہولت نہیں بنی ہے. معروف شاعر جناب انور داغ صاحب کے توسط سے اور سفارش سے ریاست کرناٹک کی معروف ادبی شخصیت جناب امجد حسین حافظ کرناٹکی صاحب تک رسائی ہوئی. اپنے اہل خانہ کو چھوڑ کر میں 2005 میں شکاری پور منتقل ہوا. میں نے حافظ صاحب کے تعلیمی اداروں میں سے زبیدہ گرین یونیورسٹی ویمنس کالج میں پرنسپل کی حیثیت سے ذمہ داریاں سنبھال لی. لیکن میرا شکاری پور قیام بھی بہت مختصر رہا. بنگلور واپسی ہوئی تو ناگپور کے پاریکھ فاؤنڈیشن کی دینی و ادبی سرگرمیوں سے وابستہ ہوا، جہاں سب سے بڑا کام صاحب یہ ہوا کہ میں نے مولانا عبدالکریم پاریکھ مرحوم کی 500 صفحات پر مشتمل سوانح حیات لکھی، جو کوثر کی آبجو کے نام سے شائع ہوئی ہے. وہاں سے واپسی کے بعد سیدھی بات چینل سے وابستہ ہوا اور اس ادبی چینل فکر فن شعر و سخن کی ادارت سنبھالی جو تاحال برقرار ہے. اور یہ پرنٹنگ پبلشنگ ہاؤس کے زیر اہتمام ایک کتاب چھپ رہی ہے. محترم وحید القادری عارف صاحب جو جدہ کے رہنے والے، وہ کتاب کی ذمہ داری انہوں نے مجھے دی ہے. اس کی کتابت، اس کی ڈی ٹی پی، اس کی پیج سیٹنگ اور اس کی پوری تزئین میں کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر کتاب منظر عام پر آ جائے گی. تو فرق مجھے ویسے کوئی محسوس نہیں ہوتا. جیسا کہ آپ نے کہا قرآنی مصروفیات کچھ ویسی لگتی ہیں جو اس وقت ہیں، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے میں کبھی خاموش نہیں بیٹھا، بلکہ شہد کی مکھی کی طرح مسلسل مصروف عمل ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب بہت خوب. آپ نے کہا میں نے بخشا ہے تغزل کو تقدس کا جمال، ہر غزل میری ضمیروں کو چبھن دیتی ہے، میرے دامن میں بہت خوب کے سکے ہیں عزیز، شاعری مجھ کو ہمیشہ یہی دھن دیتی ہے. ادب و شعر و شاعری کی طرف آپ کب اور کیسے مائل ہوئی؟ مورس بھائی، جیسا کہ میں نے عرض کیا، بانسری پر فلمی دھنوں کو بجانے کی بچپن ہی سے عادت تھی. ردم اور نغمگی کا شعور فطری طور پر حاصل تھا. اس کے ساتھ ہمارے گاؤں میں محرم کے مہینے میں گانے کے لیے پواڑا نام کی منظومات تخلیق کرنے والی جو ٹیم تھی، اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کا مجھے بچپن میں موقع ملتا تھا، جبکہ میں 2ری یا 3ری جماعت میں ہوا کرتا تھا. تو یہیں سے باوزن مصرے کہنے کا بھی شعور ملا، اور یہی بنیاد بنی مستقبل میں کی جانے والی شاعری کی. بچپن ہی سے اردو کا زبردست ماحول میسر آیا تھا، اور اردو کی تعلیم کالج کے زمانے تک جاری رہی. پھر استاد محترم سید نور الدین قادری نور مرحوم اور استاد محترم عطاء الرحمن عطا کی صحبتیں نصیب ہونے لگی، تو فکر بھی بدلی اور فن شعری بھی سیکھنے اور برتنے کا موقع ملا. اس علاقے میں میرے بغیر
किसी मुशायरे का तसव्वुर मुमकिन नहीं समझा जी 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 जाता था। माशाल्लाह। जी हाँ। इस तरह अच्छे कलाम की तखलीक भी होने लगी और मुशायरों में मेरे कलाम को पसंद भी किया जाने लगा जी और जी शोहरत पर लगाकर उड़ने लगी, जी जी जिसका सिलसिला आज भी जारी है। जारी है बेशक। हिंदुस्तान के बेशतर शहरों में कलाम पढ़ने का मौका मिला। हैदराबाद, मुंबई, चेन्नई, पटना, माशाल्लाह। दिल्ली जैसे मकामात पर मुशायरे कई बार पढ़े। और आपको ये जानकर मोइज़ुद्दीन भाई खुशी होगी कि दिल्ली जैसे इलाके में एक दक्कनी शायर को सदारत का मौका मिला। जी जी माशाल्लाह। दरअसल एक सर्टिफिकेट थी जो एक जी दक्कनी शायर को दी गई और दिल्ली जैसे उर्दू के मरकज में मुझे सदारत मुशायरे जी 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 की माशाल्लाह। की मेरी ख्वाहिश पूरी हुई। जी आपने ये जिक्र छेड़कर बहुत से माजी के तारों को छेड़ दिया है। जी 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 माशाल्लाह। जी जी जी। आपके एक लंबी फहरिस्त अगर बनाने लगे आपकी अदबी मसरूफियात और आपकी सोशल मसरूफियात के, तो मेरे ख्याल से उसकी बड़ी एक किताब बन सकती है। मैंने देखा है आपके वो पढ़ रहा था मैं और विजिट कर रहा था आपके पेजेस वगैरह, तो जी उसमें मुझे इसकी बहुत सारी चीज़ें देखने की दिलचस्प और मालूमात में मेरा इजाफा भी हुआ उनसे और बड़ी जी खुशी हुई देख के जो है। हमारे दरमियान ऐसे बहुत सारे शुरा-कराम और भी होंगे और उदबा और जो है फ़िक्र और नज़र रखने वाले जो किसी वजह से मंज़र-आम पे नहीं आ रहे हैं। नहीं, अब आप लोगों जी की रहनुमाई हासिल है, आप लोगों की सरपरस्ती हासिल है कि जो है ये अभी ये सफ़र जारी है, ये अदबी और ये फ़िक्र और नज़र का सफ़र जारी है, इससे रहनुमाई मिल रही है, नई नस्ल को ख़ास तौर से और जो है वो उससे सीख भी रहे हैं। तो बैनुल-अक़वामी सतह पर जी चाहे क़ुर्ब जवार में हो या बैनुल-अक़वामी सतह पर हो, आजकल हर तरफ एक ऐसा अफ़रा-तफ़री तल्ख़ियों का आलम बपा है कि दुनिया के किसी हिस्से में इंसान मुतमईन नज़र नहीं आता। ये एक जी ऐसी सूरत-ए-हाल है, जिससे कोई दर्दमंद इंसान, जी दो फ़र्द पुरसुकून नहीं रह सकता। जी आपकी शायरी में इस जज़्बे का इज़हार बदर्जे अतम नज़र आता है, जो कि आपकी शख़्सियत के इनक़लाबी रुख़ को बजा तौर पर वाज़ह करता है। जी आपके इस शुक्रिया। बात को अपने इस शेर में आपने क्या खूब कहा है, नमक के कान से शीरीनियों को लाना है, नमक के कान से शीरीनियों को लाना है, ये काम सख्त है, अब सख्त है लेकिन सख्त है, कर गुजरने का, कर गुज़रना है, लेकिन है कर गुजरने का। लेकिन है कर गुज़रने का। जी आपके इस शेर के पस मंज़र के मुताबिक आपसे मज़ीद कुछ जानना चाहेंगे, कुछ रहनुमाई चाहिए? मोहतरम मोइज़ुद्दीन भाई, जी, ये भी एक ऐसी गजल का शेर है। जी, जी, जब जब हिंदुस्तान में बाबरी मस्जिद के इनेहदाम की सूरत हाल बनी थी, जी, जी, तो उस वक्त एक इस गजल ने जी, जी, कि जिसका एक ये शेर है जो अभी आपने पढ़ा, जी हाँ, इस गजल ने तो ऐसी हिम्मत बंधाई थी, ऐसा हौसला दिया था कि जी, जी, आज भी फरमाइश की जाती है मुशायरों में, ये कोई वक्त नहीं टूटने बिखरने का, है जी, वक्त खौफ के माहौल से उभरने का। उभरने मेरे विकार को मिस्मार करने वालों ने एक ऐसा जख्म दिया है, नहीं जो भरने का। जी, नमक की कान से शीरीनियों को लाना है, जाना ये है, काम सख्त है, लेकिन लेकिन है कर कर गुज़रने गुजरने का। तो इस पस मंजर में जी, जी, इस गजल ने तो कमाल कर दिया था जी, मोइज जी, भाई। जी, जी, नौजवानों के अंदर एक जी, हौसला पैदा हुआ कि जी, हमको बेशक, खौफ के अंदर नहीं रहना है, हमको खौफ के माहौल से उभरना बाहर है। निकलना है, एक बेशक, तारीखी गजल है जो 1992 के उस इनेहदाम के जी, वाक़े के बाद मैंने कही थी और जी, अल्लाह के फजल से आज भी हमारे अहबाब को ताज़ा महसूस होती है। जी, जी, माशाल्लाह, माशाल्लाह। अज़ीज़ भाई, अब हम पड़ाव के इस मरहले पे पहुँच चुके हैं कि एक छोटा-सा ब्रेक लिया जाए। हम एक जी 5 मिनट का ब्रेक लेते हैं, फिर जी दोबारा प्रोग्राम जारी रखते हैं, जी गुफ्तगू जारी रखते हैं। शुक्रिया जी।